امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کا سندھ کے مختلف شہروں کا دورہ. کہتے ہیں امریکی حکومت سیلاب سے متاثرہ علاقوں کی جلد بحالی چاہتی ہے. امریکی سفیر نے جیکب آباد میں ہائی اسکول کا افتتاح کیا. یو ایس ایچ کے تعاون سے بننے والے واٹر فلٹریشن پلانٹ کا بھی معائنہ کیا. ڈونلڈ بلوم نے خیرپور میں بنیادی صحت سہولت مرکز کا دورہ کیا. سکھر میں سندھ رورل سپورٹ آرگنائزیشن کے آفس بھی گئے.